अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज जो सब्जेक्ट है हमारा वो इस वक्त जो मुल्क में महंगाई की सूरत हाल है और जो इस वक्त बड़ी तकलीफ़ दे मामलात चल रहे हैं। एक मज़दूर तबका और आम पाकिस्तानी इस महंगाई से अज़ हद मुतासर और परेशान हैं और इस हुकूमत को कोस रहे हैं। अब इस पे कुछ तहकीक मैंने भी की है मेन कि ये इसमें वजूहात क्या क्या हैं। उसमें सबसे पहले जो पेट्रोल पे मैंने नज़र डाली है तो पेट्रोल का मुआवजना किया है 2020 में, इसी महीने सितंबर में उसका था 103 रुपये पर लीटर और आलमी मंडी में था $45 पर बैरल। $45 पर बैरल के हिसाब से पाकिस्तान उस वक्त अपना दे रहा था 103 रुपये पर लीटर। इस वक्त आलमी मंडी में पेट्रोल है $75 पर बैरल और इस वक्त की कीमत है 123 रुपये 30 पैसे। जबकि अगर पिछले साल के मुआवजे से कीमत का मुआवजा किया जाए तो 190 रुपये पर लीटर बनती है। जैसे कि $45 पे थी 103 रुपये, तो $75 पे 190 रुपये पर लीटर इसकी कीमत बनती है। इसका मतलब हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत को कंट्रोल किया हुआ है। एक तो पेट्रोल का रीज़न हो गया। उसके बाद दूसरा रीज़न आ गया डॉलर का। डॉलर जैसे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, हर आदमी इसको समझता नहीं है, लेकिन इतना तो हर ज़ी शऊर को इल्म होगा ही कि जो इस वक्त अफ़गानिस्तान में सूरत हाल है। अमेरिका ने शिकस्त के बाद कुछ ऐसे इक़दामात किए हैं, ज़ाहिर है बड़ी ताकत है, जिसकी वजह से अफ़गानिस्तान इस वक्त शदीद माली दबाव का शिकार है और उसका कोई 9 अरब डॉलर के जो एसेट्स हैं उसके मरकज़ी बैंक के, वो अमेरिका ने फ्रीज़ कर दिए हैं। मुख्तलिफ इनके वो इंसानी हकूक़ के मामले और इन चीज़ों को मद्देनज़र रख के ये बहाने ही होते हैं इनके लिए। तो उस सूरत हाल का जी हम जायज़ा लेंगे या जो भी है। तो कहने का मकसद है कि मेनली डॉलर का पाकिस्तान में जो ऊपर जाने की एक सबसे बड़ी रीज़न वो अफ़गानिस्तान का मामला है, क्योंकि इस वक्त अफ़गानिस्तान में डॉलर की शदीद किल्लत है और इंटरनेशनल लेन देन चाहे वो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान का है या कहीं भी होता है वो डॉलर पे ही होता है। तो डॉलर की किल्लत की वजह से आपको तो अंदाज़ा होगा कि हम लोग जो हैं माशाल्लाह रमज़ान में भी जो है वो अपने भाइयों को नहीं बख्शते। तो ये रमज़ान भी नहीं है और जब मार्केट में जो करेंसी का लेन देन करने वाले हैं और उनको एक ऐसी मार्केट मिल रही है जहाँ से मुंह मांगे दाम मिल रहे हैं, तो एक तो सबसे बड़ा जो मेन रीज़न है डॉलर का ऊपर जाने का अफ़गानिस्तान का मामला है। अब पेट्रोल का मामला मैंने आपको बता दिया, डॉलर का मामला बता दिया, और इन दोनों मामलात में ओपोजिशन जो अपने कमेंट्स दे रही है वो बिल्कुल ही हकाइक से मुनाफी हैं। इसमें चाहे किसी की भी हुकूमत होती, जो अफ़गानिस्तान में डॉलर की सूरत हाल है, जो असासे अमेरिका ने मुंजमद किए और जिस तरह डॉलर की किल्लत वहाँ पैदा हुई, उसके बाद लोकल मार्केट अफ़गानिस्तान, आपको सबको ही अंदाज़ा है कि वो जुड़ा हुआ है एक तरह का पाकिस्तान से। ये हो गया। उसके बाद ये दो रीज़न तो ऐसे हो गए कि इसमें एक कुदरती अवामिल हैं, जिसमें कोरोना और इस तरह के वो मामलात की वजह से भी पेट्रोल का मसला आलमी सतह पर और क्राइसिस जो अफ़गानिस्तान में हुए हैं वो एक ज़ाहिर है उसका असर आना था। उसके बाद इंटरनली क्या हो रहा है, दो बड़ी रीज़न्स तो ये हो गई। इंटरनली इस वक्त मैंने अर्ज़ किया था कि पिछली हुकूमतें, जिसमें रीसेंट अगर पिछली हुकूमत देखा जाए तो ये कोई 24 मिलियन सालाना मीडिया को दे रहे थे
اس کو اب کون سا نام دیں، آپ جو مناسب سمجھیں دے دیں، لیکن وہ اشتہارات کی صورت میں، مختلف مراعات کی صورت میں جو سالانہ رقم بنتی ہے تمام میڈیا کو، وہ 24 ملین جو اس حکومت میں بند ہو گئی. کیونکہ یہ حکومت صرف اپنی کارکردگی پہ آگے آنا چاہ رہی ہے، لیکن جس طرح کے ہمارے لوگ ہیں بھول جانے والے، وہ اس چیز کو کبھی سمجھیں گے نہیں. اور میڈیا کو اس وقت موقع ملا ہوا ہے، کیونکہ پیسہ کس کو برا لگتا ہے، اس سارے میڈیا کو وہ یاد آ رہے ہیں، خاص کر وہ ہمارا جو ایک میڈیا ہاؤس ہے اورنج میڈیا، وہ چڑیا والے صاحب اور وہ داڑھی والے صاحب، جو انڈیا کی ایڈٹ کی ہوئی تصویر تھی شہریار آفریدی صاحب کی کہ چہرہ کسی اور کا لگا کے، تو وہ بتایا جا رہا ہے کہ امریکن امیگریشن کس طرح ان کی تذلیل کر رہی ہے. وہ بھی آج سوشل میڈیا پہ ہی تصویر کلیئر ہو گئی ہے کہ وہ بندہ کوئی اور تھا، اس کے اوپر چہرہ شہریار آفریدی کا لگایا ہوا تھا. تو وہ ہمارے صافی صاحب ہیں، ابھی تک تو میرے علم میں نہیں آیا کہ انہوں نے معذرت کی ہے یا نہیں کی. ان کو اپنے مکمل معذرت کرنی چاہیے، کیونکہ وہ جس میڈیا ہاؤس سے وابستہ ہیں، وہ میڈیا ہاؤس وہ کوئی موقع جانے نہیں دیتا، چاہے ملکی مفاد ہو یا نہ ہو، ان کو اپنا مفاد ایک عزیز ہے. تو دوسری صورتحال یہ ہے کہ مسلسل 3 سال سے پاکستان کی جو ایک بیوروکریسی ہے، یہ بہت بڑا مافیا ہے، اور ان کو بھی میرا خیال دے آر شیور اباؤٹ کہ آنے والی حکومت پھر ان کے پرانے آقاؤں کی آ رہی ہے. تو 3 سال سے مسلسل گندم کی خریداری میں جو ہے وہ ایسے اقدامات کر رہے ہیں کہ جس سے ہمیں عالمی منڈی میں گندم بہت مہنگی مل رہی ہے. اس دفعہ بھی جو جولائی میں سودے ہونے تھے گندم کے، وہ جا کے ستمبر میں ہو رہے ہیں، اور جس سے اربوں روپے کا پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. اسی طرح شوگر کا معاملہ، اب جو پچھلی حکومت تھی وہ تو اپنے کھلے دشمن کا نام لینے سے بھی ڈرتی تھی. تو اس حکومت نے جو اپنے دوست نما دشمن تھے، جیسے ترین صاحب اور عمران خان کی جس طرح کی دوستی تھی آپ سب کے سامنے ہے، لیکن عمران خان نے اس چیز کا بھی لحاظ نہیں کیا اس ملک اور اس عوام کی خاطر. اور وہ ایک مطلب کہ وہ سیاسی نقصان ابھی تک تو انشاءاللہ پر امید ہیں کہ لوگوں کو شاید سمجھ آ جائے کہ اس ملک کے لیے عمران خان ہی صحیح ہے. ہاں، عمران خان اور پی ٹی آئی، میرا ذاتی رائے یہی ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی اس وقت عمران خان کا ساتھ دے رہی ہے، کیونکہ شاید عمران خان بھی سمجھ بوجھ رکھتے ہیں، اور شاید میرے سے زیادہ ہی رکھتے ہیں، نہیں ایبسلیوٹلی میرے سے زیادہ رکھتے ہیں. تو وہ بھی شاید انتظار کر رہے ہیں کہ یہ فصلی بٹیرے جو ہیں نا، یہ اپنے چہرے واضح کر کے دکھائیں تو وہ اپنی حکمت عملی لے کے آئیں گے، اور انشاءاللہ عوام کی تائید و حمایت کے ساتھ اگلا الیکشن عمران خان ہی جیتیں گے. تو مہنگائی کا معاملہ، ایک تو یہ بیوروکریسی، دوسرا ڈالر کا معاملہ، تیسرا پیٹرول کا معاملہ آپ لوگوں کے سامنے رکھا ہے. اس کے بعد جو لوکلی جتنے ہماری اپوزیشن جن کی 30-40 سال حکومت رہی، بہت سے سرمایہ دار اور تاجر جو ہیں وہ ان کو خوش کرنے کے لیے جو اقدامات کر رہے ہیں، یہ ملک دشمنی بھی کہہ لیں اور عوام دشمنی بھی. جب ملک کے دشمن ہیں تو عوام کو کیا پوچھیں گے. لیکن یہ میری تحقیق میں جو ابھی تک نظر آیا ہے، پیٹرول کا آپ اپنی ذاتی طور پہ بھی تحقیق کر سکتے ہیں کہ سال پہلے کیا پوزیشن تھی عالمی منڈی میں اور ہمارے ملک میں، اور آج کیا پوزیشن عالمی منڈی میں اور ہمارے ملک میں. گندم کے معاملے میں آپ چیک کر سکتے ہیں کہ پچھلے سال کیا ہوا تھا، اس سے پچھلے سال کیا ہوا اور اس سال کیا ہوا ہے. تمام بیوروکریسی جو کچھ کر رہی ہے، تو یہ تمام معاملات ہیں. فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے، لیکن تحقیق کے بعد فیصلہ کریں گے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. اور اسپیشلی جو میں ہر دفعہ مخاطب کرتا ہوں جالے متوالے اور یوتھیوں کو، کہ یار ایک دوسرے کو عزت سے بلائیں، ایک دوسرے سے تعاون کریں، ایک دوسرے سے ڈسکس کریں، اور سیاست کو کسی مثبت ڈائریکشن میں، مثبت سمت میں لے کے جائیں، جہاں پہ آپ لوگوں کے بچے، آپ لوگوں کے خاندان جو ہیں وہ اس ملک میں سکون سے رہ سکیں. اگر آپ
جیالوں نے اور متوالوں نے اور یوتھیوں نے صرف اپنے بریانی کو اہمیت دی، یا پٹواری بھائیوں سے بھی کہہ رہا ہوں کہ یار خدا کا خوف کر لو، تمہاری بیٹوں بیٹیوں نے اسی ملک میں رہنا ہے، تمہاری نسل نے اس ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہو. ٹھیک ہے، تو آج کے لیے میرا خیال اتنا ہی کافی. انشاءاللہ مزید معاملات کی تحقیق کے ساتھ اگلے تبصروں کے ساتھ حاضر ہوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.